الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول لیکن وہ کون سی عبادت ہے جس کو اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھوں کا نور قرار دیا واقعی الصلاۃ علی ذکری نماز کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنے کے لیے اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کسی کے دروازے پر تم میں سے کسی کے دروازے پر ایک بہتی ہوئی نہر ہو اور وہ شخص اس میں ہر روز پانچ مرتبہ غسل کرتا ہو پانچ مرتبہ نہاتا ہو کیا ایسے شخص کے جسم پر کچھ میل کچیل باقی رہ جائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالکل یہی مثال پانچوں نمازوں کی ہے کہ جو شخص پانچ چوبیس گھنٹے کے اندر پانچ وقت کی نمازوں کو قائم کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو ختم کر دیتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جس چیز کا حساب لیا جائے گا وہ نماز ہے۔ اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون۔ اے نبی اس کتاب کی تلاوت کیجئے جو آپ کی طرف وحی کی گئی ہے اور صلاح یعنی نماز قائم کیجئے بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روک اور اللہ کا ذکر تو سب سے بڑی چیز ہے اور جو کام تم کرتے ہو اللہ اسے جانتا ہے۔ میں دعوت سخن دیتا ہوں استاد مکرم فضیلت الشیخ ابو اسامہ منصور احمد مدنی صاحب کو وہ آئیں اور اپنے خطاب سے ہمیں مستفید کریں۔ یاد رہے آپ کا موضوع ہے نماز کا طریقہ۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفر ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار۔ قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر
والله يعلم ما تصنعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين. دینی بھائی اور دوستو، اور دور دراز سے آئی ہوئی میری ماں اور بہنوں، ہر قسم کی تعریف، توصیف، بڑائی اور بزرگی اس وحدہ لا شریک کے لیے جو خالق کائنات اور مالک ارض و سما، جس نے اس دنیا کو لفظ کن سے پیدا فرمایا، جس کی زمین و آسمان میں بادشاہت ہے، اس اللہ رب العزت نے جس نے ہمارے اور آپ کے اوپر بے شمار احسانات کیے ہیں، وہ اللہ رب العزت کی ذات جس نے ہمیں اور آپ کو دانا اور بینا بنایا، اندھا، پاگل اور دیوانہ نہیں بنایا، وہ اللہ رب العزت کی ذات جس نے ہمیں اور آپ کو دو ہاتھوں والا بنایا، لولا نہیں بنایا، وہ اللہ رب العزت کی ذات جس نے ہمیں اور آپ کو دو پیروں والا بنایا، لینگڑا نہیں بنایا، وہ اللہ رب العزت کی ذات جس نے ہمیں اور آپ کو ایک مسلمان گھر میں پیدا فرمایا اور امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم میں شامل فرمایا، اور اس کے بعد لاکھوں کروڑوں درود و سلام اس ذات مبارکہ مقدسہ اور مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام کو ہم تک اور آپ تک من و عن جس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ویسے ہی ہم تک پہنچایا، ساری مشقتیں برداشت کی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام پہنچانے میں کوئی کوتاہی اور کوئی کمی نہیں کی۔ دینی بھائیوں اور دوستوں اور میری ماؤں اور بہنوں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آج اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس گھر میں ہماری چھوٹی سی دعوت پر قرآن و حدیث کی باتوں کو سننے کے لیے آپ اپنے گھروں کو چھوڑ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس گھر میں موجود ہیں۔ یہ کون سی مجلس ہے؟ اس مجلس کے متعلق صرف اتنا جان لینا کافی ہے کہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کسی مجلس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے، قرآن و حدیث کا ذکر کیا جاتا ہے، تو ایسی مجلس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے گھیر لیتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ان پر نازل ہونے لگتی ہے۔ دینی بھائی اور دوستو، یہیں پر بات ختم نہیں ہو جاتی بلکہ سرور کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایسی مجلس میں بیٹھنے والے کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مقرب فرشتوں میں کرتا ہے۔ یعنی یہ کہ آج جہاں پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں، کسی بھی حالت میں ہیں، آپ کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مقرب فرشتوں میں کر رہا ہے، آپ کے اوپر رحمت نازل ہو رہی ہے، آپ کو فرشتوں نے گھیر رکھا ہے، اپنی حفاظت میں کر رکھا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حفظ و امان میں ہم بیٹھے ہیں۔ دینی بھائی اور دوستو، آج کا موضوع جیسا کہ ابھی آپ کے سامنے اعلان کیا گیا، دینی بھائی اور دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو کس لیے پیدا فرمایا، ہر شخص اس سے بخوبی واقف ہے۔ ایک آیت پر اگر ہم غور کریں تو ہمیں کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے انسان اور جنات کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا۔ لفظ عبادت یہ بہت عام لفظ ہے، عبادت کی اقسام بے شمار ہیں، لیکن وہ کون سی عبادت ہے جس کو اللہ کے رسول
جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھوں کا نور قرار دیا. وہ کون سی عبادت ہے کہ بندہ عاقل اور بالغ اگر ہے، مریض ہے، بستر پر لیٹا ہوا ہے، لیکن اس کو اس عبادت سے چھٹکارا نہیں ہے. وہ کون سی عبادت کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مکہ کی گلیوں میں ستایا گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب طائف کی گلیوں میں ستایا گیا، آپ کی جوتیاں خون سے لبریز ہو گئیں، آپ بے ہوش ہو گئے، لیکن اس وقت آپ نے کبھی کسی پر بد دعا نہیں کی. لیکن وہ کون سی عبادت ہے کہ جب وہ فوت ہو جاتی ہے، کسی طرح سے قضا ہو جاتی ہے، تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے، وہ زبان مبارک، وہ ذات جس کو اللہ تبارک و تعالی نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے، لیکن اس عبادت میں جب کسی کی وجہ سے کوئی خلل واقع ہوتا ہے تو زبان مبارک سے بد دعا کے الفاظ نکلتے ہیں. وہ کون سی عبادت، وہ کون سی عبادت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کو چھوڑ رہے ہیں، نہ فاطمہ کی محبت، نہ عائشہ کی محبت، نہ ابو بکر عمر اور عثمان علی رضی اللہ عنہما اجمعین کی محبت، لیکن اس محبت، اس عبادت سے کتنی محبت ہے کہ بستر مرگ پر ہیں لیکن اس عبادت کو نہیں بھول رہے ہیں، وصیت کر رہے ہیں. وہ کون سی عبادت میرے بھائیو اور دوستو، وہ کون سی عبادت ہے، وہ کون سی عبادت ہے کہ جس کا نہ کرنے والا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے قول کے مطابق کفر میں داخل ہو جاتا ہے. وہ کون سی عبادت، وہ کون سی عبادت کہ جس کو اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج میں تحفہ میں عطا کیا تھا، وہ کون سی عبادت ہے؟ دینی بھائیو اور دوستو، عبادت کی بہت ساری قسمیں ہیں، لیکن جس عبادت کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، جس عبادت کے تذکرے کے لیے یا اس کی تفصیل کے لیے میں نے آج آپ کو دعوت دی ہے، وہ عبادت ہے صلاۃ، وہ عبادت ہے نماز. میرے بھائیو اور دوست، نماز، وہ عبادت نماز ہے، لیکن ہم نے اور آپ نے شاید یہ سمجھ رکھا ہے کہ نماز تو سب کو ہی جانتا ہے، نماز پڑھنا کس کو نہیں آتا. مسجد میں جاتے ہیں، نماز پڑھ کر جلدی جلدی ہم چلے آتے ہیں، کون سی خوبی ہے اس کے اندر؟ میرے بھائی اور دوستو، یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا ہے، اوتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر. قرآن مقدس کی تلاوت کیجئے، اللہ تبارک و تعالی حکم دے رہا ہے کہ قرآن مقدس کی تلاوت کیجئے اور واقم الصلاۃ، نماز کو قائم کیجئے. کیوں کیوں نماز کو قائم کیجئے؟ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، اس لیے کہ نماز بے شرمی سے، برائیوں سے، منکرات سے، برے افعال سے بچاتی ہے، دور رکھتی ہے. وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَر، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اللہ کا ذکر کرنا یہ بہت بڑا کام ہے. وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ، اور یاد رکھو کہ جو کچھ تم کر رہے ہو میں اچھی طرح سے جانتا ہوں. رات کے اندھیرے میں کرو، دن کے اجالے میں کرو، تنہائی میں کرو، جماعت کے ساتھ کرو، کچھ بھی کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ، جو کچھ بھی ہم کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے باخبر. دینی بھائی اور دوست، اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تین چیزوں کا حکم دیا. پہلی چیز، قرآن کی تلاوت کیجئے، اور دوسرا حکم جو ہے، نماز قائم کیجئے، اور تیسرا حکم، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیجئے. یہ نماز کیا ہے؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنے کے لیے. وَاقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِ، نماز کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنے کے لیے. لیکن آئیے ہم دیکھیں کہ اس نماز کے متعلق سرور کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا. دینی بھائی اور دوستو، اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے، بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے.